بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاءهم الحق من عندنا جب ان کے پاس حق آ گیا ہماری طرف سے تو قالوا لولا اوتی مثل ما اوتی موسیٰ کہنے لگے اس رسول کو کیوں نہیں دی گئی ویسی نشانیاں جو موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی تھی اولم یکفرو بما اوتی موسیٰ من قبل اولم یکفرو کیا انہوں نے انکار نہیں کیا تھا ان نشانیوں کا جو اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کو عطا فرمائی گئی تھی قالوا سحران تظاہرا انہوں نے کہا یہ تورات اور قرآن دونوں جادو ہیں وقالوا إنا بكل كافرون وقالوا إنا بكل كافرون ایک دوسرے کی تائید کرتے اور کہنے لگے ہم سب کے منکر ہیں قل فأتوا بكتاب من عند الله آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے تم کوئی کتاب لے آؤ عند اللہ اللہ کے پاس سے ایسی اللہ کے پاس سے ایسی وَأَحْدَى مِنْهُمَا أَتَّبِعْهُ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ ایسی جو ان دونوں سے زیادہ ہدایت والی ہو میں اس کی پیروی کروں گا اگر تم سچے ہو فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ پھر اگر یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات قبول نہ کرے تو فَعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ فَعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ تو آپ جان لیجئے وہ صرف اپنی خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ تبا هواه بغير هدى من الله اور اسے زیادہ گمراہ کون ہوگا جو اپنی خواہش کی پیروی کرے اللہ کی طرف سے کسی ہدایت کے بغیر اور اس سے زیادہ گمراہ کون ہوگا إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ بے شک اللہ ظالم قوم کو ہدایت نہیں فرماتا بے شک اللہ ظالم قوم کو ہدایت نہیں فرماتا صدق اللہ مولانا العظیم صدق